لینتھ ہے اس کی. اس کے علاوہ اس میں تمام ڈسٹرکٹس, تمام ایف آرز اور وہ ایون ایڈجسٹنٹ جو مرجر ڈسٹرکٹس ہیں وہ بھی فیسیلیٹیٹ ہوں گے. اسٹیٹ آف دی آرٹ ووٹر وے ہے, کاروبار بڑھے گا. اور پھر وہ لوکل لوگ جو کہ محروم رہے ہیں, وہاں پہ جب کاروبار شروع ہوگا, وہاں پہ اس سے ترقی آئے گی, تو میرے رب کے فضل سے جنوبی اضلاع اس لیول پہ پہنچ جائے گا کہ وہ پھر باقی پاکستان سے بھی مقابلہ کر سکے. تو میں جتنا شکر ادا کروں رب عز الجلال کا اتنا کم ہے, اور پھر پرائم منسٹر اور چیف منسٹر صاحب کا, اور انشاءاللہ اسے جو خوشحالی آئے گی اس سے پاکستان مضبوط ہوگا. پاکستان میں تمام ان ایریاز میں جو کہ اپنی بیسک بنیادی سہولیات سے محروم رکھے گئے, اس کی طرف یہ پہلا قدم ہے. اور انشاءاللہ آنے والے وقتوں میں اس طرح اور سارے